بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا آج جس شخصیت کا تذکرہ اللہ کی توفیق سے کرنا چاہتے ہیں وہ عظیم ہستی ہے جس کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ خیبر کے موقع پہ کہا تھا کہ صبح میں اس کو جھنڈا دوں گا جو اللہ سے محبت کرتا ہے اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول وہ بھی اس سے پیار کرتے ہیں صحابہ کرام ساری رات اس سوچ اور فکر میں گزار دیتے ہیں کہ وہ کون سا خوش نصیب ہے جس کو کل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے جھنڈا ملنے والا ہے صبح ہوتی ہے آقا علیہ السلام اپنے اصحاب کو دیکھتے ہیں زبان مبارک سے آواز نکلتی ہے علی بن ابی طالب کہاں ہے لوگ کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا علی کی تو آنکھیں خراب ہیں آنکھیں دکھی ہوئی ہیں آپ ان کو بلواتے ہیں اور اپنا لعاب دہن سیدنا علی رضی اللہ عنہ وارضا کی آنکھوں پہ لگاتے ہیں سیدنا علی فرماتے ہیں اس کے بعد پھر میری آنکھوں میں کبھی تکلیف نہیں ہوئی اور ان کے ہاتھ میں خیبر کا جھنڈا دیتے ہیں خیبر کے اس مارکے کے لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ وارضا کو آقا علیہ السلام مسلمانوں کی کمان کا جھنڈا دیتے ہیں یہ وہ ہے جن سے اللہ کے نبی علیہ السلام بھی خوش ہیں اللہ بھی خوش ہے اللہ اور اس کا رسول ان سے محبت کرتا ہے اور یہ بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں سیدنا علی رضی اللہ عنہ وارضا 601 عیسوی میں مکہ کے اندر پیدا ہوئے ابو طالب کے گھر کے اندر آپ نے آنکھ کھولی اور ابو طالب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا اور اللہ کے نبی علیہ السلام سے شدید محبت کرنے والے ایسی عجیب محبت کہ جب آقا علیہ السلام کو شیب ابی طالب میں بند کیا گیا
آقا فرماتے ہیں رات کا ایک پہر گزرتا میں اپنی چارپائی پہ اپنے بستر پہ سویا ہوا ہوتا اور ایک پہر گزرنے کے بعد کوئی مجھے میری نیند سے اٹھا رہا ہوتا میں آنکھیں کھولتا تو اپنے چچا کو اپنے سرہانے پہ پاتا چچا کہتے ہیں اے بھتیجے اپنے بستر کو چھوڑ دو میرے بیٹے کے بستر پہ سو جاؤ اور تیرے بستر پہ میرا بیٹا سو جائے اور یہ سارا تکلف کیوں ہے بھتیجے اگر کافر تجھے مارنے کے لیے تیرے دشمن کفار مکہ اگر وہ حملہ کریں اے بھتیجے تو بچ جائے تیرے بدلے میں میرا بیٹا مارا جائے اتنی محبت کرنے والے چچا اتنا پیار کرنے والے اپنے بستر پہ نبی کے بستر پہ اپنے بیٹے کو لٹا دیتے اس کو خطرے میں ڈال دیتے اور بھتیجے کی جان خطرے سے نکال لیتے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 25 سال اپنے چچا کے ساتھ گزارے اور جب اعلان نبوت کیا قریش آپ کے دشمن ہو گئے اہل مکہ آپ کے دشمن ہو گئے تو یہ چچا تھا یہ ابو طالب تھے جنہوں نے ہر طوفان کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ایک موقع پر اہل مکہ نے آ کر کہا تھا ابو طالب ہمارے اور اپنے بھتیجے کے درمیان سے الگ ہو جا ہم جو چاہے کریں تیرا بھتیجا ہمارے الہوں کو جھوٹا کہتا ہے ابو طالب نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا تھا بھتیجے بوڑھا ہو گیا ہوں میرے کمزور کندھے اتنا بوجھ نہیں اٹھا سکتے مجھ پہ اتنا بوجھ ڈال جتنا میں اٹھا سکوں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا کی زبان سے یہ جملے سنے وہ چچا جو مصیبت کی ہر گھڑی میں آپ کا ساتھ دیا کرتا تھا آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہا چچا سنو اگر یہ اہل مکہ محمد علیہ السلام کے ایک ہاتھ پہ چاند اور ایک ہاتھ پہ سورج ملا کر رکھ دیں یہ انہونا کام کر گزریں محمد رب کی توحید کی دعوت سے پھر بھی بات نہیں آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم چچا نے اپنے بھتیجے کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تڑپ اٹھے کہا اے بھتیجے جاؤ اپنی دین کی دعوت کو دو جب تک ابو طالب زندہ ہے تیری طرف اٹھنے والی ہر انگلی کو کاٹ ڈالے گا ہر آنکھ کو پھوڑ ڈالے گا اتنی محبت اور ہر طرف سے آنے والے طوفانوں کا مقابلہ کرنے والے سیدنا علی کے بابا ابو طالب اسی لیے صحابہ نے پوچھا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا چچا آپ سے بڑا پیار کرتا تھا اس محبت کا انہیں کچھ فائدہ بھی ہوگا آپ کو ان سے اتنی محبت تھی اتنا پیار تھا جس سال وہ فوت ہوئے وہ سال غم کا سال قرار پایا آقا آپ کی محبت کے بدلے میں کچھ ملے گا کہا ہاں میرا چچا